ईगल्स वर्ल्ड में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। मैं फ़ज़ल अमीन बेगर्स कर रहा हूँ। नाज़रीन कराम, इस वक्त हम यहाँ अताबाद लेक के पास बैठे हैं और यहीं पे एक नशस्त हम करने जा रहे हैं। मेरे नहायत ही एक मोहतरम उस्ताद, इस इलाके का एक नामवर जो ना सियासी समाजी शख्सियत और बहुत सारे मामलात में फोर फ्रंट पे रहे हैं। तो उस हिसाब से जो ना हम उनसे बात कर लेंगे। मेरे मोहतरम उस्ताद इमामदाद जमाल साहब उर्फ जमाल, तो उनसे हमारी जो है ना एक डिटेल में उनके सरगुज़श्त जो ना हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं, और ताकि हमें पता चले कि जो अप्स एंड डाउन्स इनकी ज़िंदगी में अब तक आए हैं, उनसे हम क्या कुछ लेसन लर्न कर सकते हैं। और बिलखुसूस वो जो सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, और वो जो जवान है, तो उनके लिए जो ना इनके सरगुज़श्त से, उनके बायोग्राफी से क्या कुछ मतलब वो मिसालें मिल सकती है, प्रॉपरली रहनुमाई मिल सकती है। उस हिसाब से ये एक नशस्त यहाँ पे है। मैं अपने मोहतरम उस्ताद इमामदाद जमाल साहब का नहायत ही मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने क़ीमती मसरूफ़ियात को बाला ताक़ रख के कुछ टाइम हमें इसी के लिए स्पेयर किया, और हमें उम्मीद है कि आप ज़रूर इससे इंजॉय कर लेंगे, और देखते ही रहिए, और फिर जो ना उन चीज़ों को बिलखुसूस उन आस्पेक्ट्स को ज़रूर देख लें कि जहाँ सोशियो पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में बातचीत होगी। हम स्टार्ट लेंगे उस हिसाब से कि उनके जो ना ईयर ऑफ बर्थ से लेंगे, और बचपन का जो ज़माना है वो भी कवर हो इसमें। चीदा चीदा जो मतलब वाक़यात हुए हैं, जो भी इवेंट्स मतलब पास ऑन हो चुके हैं, उनको हम इनकम पास करने की कोशिश कर लेंगे। और आके उनके जवानी और फिर प्रोफेशनल लाइफ, फिर प्रोफेशनल लाइफ के बाद उनकी जो भी सरगर्मियाँ हैं उनको कवर करने की कोशिश करेंगे। और बिलखुसूस यहाँ पे जब अताबाद का जो डिज़ास्टर हुआ, तो फिर उसमें जो है ना क्या कुछ इश्यूज़ आ गए, मेरे मोहतरम उस्ताद उसमें पेश रहे हैं, और एज आई विटनेस उन चीज़ों को देखते रहें, ऑब्ज़र्व करते रहें, एडवोकेसी करते रहें। तो उस हिसाब से भी बातचीत होगी। और यूँ हम ये जो ज़िंदगी का सफ़र मेरे मोहतरम उस्ताद इमामदाद जमाल साहब का है, वो हम जो है ना उनके साथ, वो हमारे गाइड होंगे और हम साथ साथ चलेंगे उनके ज़िंदगी में। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता, और आप लोगों के और उनके दरमियान हाइल नहीं रहना चाहता। तो हम जो है ना शुरू कर लेते हैं। तो मैं मशहूर हूँ, इससे पहले कि मैं इस तरफ आ जाऊँ, मैं मशहूर हूँ जनाब नादिर शाह साहब का और आसिफ अली साहब का, यही जो हिडन वैली लेक रिजॉर्ट है, सराजुद्दीन ट्रम्प साहब का होटल, और यहीं पे सब्ज़ार में बैठे हैं। इन्होंने हमें जो है ना फैसिलिटेट किया इस वीडियोग्राफी में। तो इंशाल्लाह ये बेहतर होगा उनकी जो वीडियोग्राफी है। बहुत बहुत नवाजिश और खुश आमदीद सर इस शो में, इस नशस्त में। वेलकम जी। सर हम स्टार्ट लेते हैं आपके ईयर ऑफ बर्थ से, यानी साल पैदाइश। 14 फरवरी 1951। अच्छा सर, आप डेट भी आपको पता है, आप लोगों का लिखा हुआ है? लिखा हुआ तो खैर मेरे वालिद थोड़ा बहुत अवेयरनेस रखते थे। तो एक ताइजाद भाई थे, जमान गुल उनका नाम था, वो एयरफोर्स में इंजीनियर था, ठीक तो सर, उसने वो लिखा हुआ था। सही सर। तो बहुत ज़बरदस्त, वरना तो नॉर्मली ऐसा होता है कि रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं ना, इसीलिए मैं ईयर ऑफ बर्थ कह हाँ, रहा था। उस वक्त इतना नहीं था। तो वैसे मेरे वालिदैन को नरीना औलाद पैदा होकर फोत हो जाती। हाँ तो ठीक सर। बाबा गंदी जियारत पे गए, अच्छा मिन्नतें मानी, फिर जाकर मैं पैदा हुआ तो मेरा नाम इसलिए उन्होंने इमामदाद रखा। ओके सर, ज़बरदस्त। सर आप अपने फैमिली के हवाले से पहले हमें कुछ बता दें, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। कि आपके वालिद साहब का नाम, वालिदा साहिबा का नाम अगर पहले हमें बता दीजिए। मेरे वालिद साहब का नाम है अली मौजूद खान, वालिदा का नाम गौहर निसा।
اور ہم والد کس روم سے تعلق رکھتے ہاں تھے، کس ہم کلان سے؟ بیسیکلی ہنزا گنش قبائل سے ہمارا تعلق ہے. گنش ہمارا بزرگ گئے حسن آباد سے مائگریٹ ہو کر ہم ششکٹ آ گئے. کون سے روم میں سر آپ کا؟ ہم برین کچھ کہتے ہیں. اچھا بیرن کچھ برین ہے کچھ سر. آپ لوگ شیسکن کچھ کے اندر آتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے سر. اس تو کا اور آپ کی والدہ وہ برچتنگ کہلاتے ہیں. وہ کون سا سکھ کچھ ہے، بڑا کچھ ہے بالکل یا سکھ سے سکھ کچھ ہے؟ ہیں. ٹھیک سر. تو بہت زبردست سر. اور آپ کے جو نا والد کے کتنے مطلب میرے والد بہن کے بھائی تھے؟ 5 بھائی تھے، 3 بہنیں. تو ان میں میرا والد لاسٹ بھائی سے ذرا آگے والا تھا. اچھا اچھا، سیکنڈ لاسٹ. سیکنڈ لاسٹ. ٹھیک سر. اور والدہ کا؟ والدہ 3 بہنوں میں بڑی تھی. اچھا اچھا. اور بھائیوں میں؟ بھائی اس کے 2 تھے، ان میں بڑی تھی. ٹھیک سر. تو بہت نوازش سر. اب تھوڑا سا آگے بڑھ، آپ کے والد کا نام، یعنی آپ کے زامین دادا شاہ. کا نام؟ زامین شاہ تھا اس زامین کا. شاہ. ان کے والد کا نام؟ ان کا والد نجف شاہ. نظرب نجف نجب شاہ. ان کے والد کا نام اور ان کے والد کا نام؟ امین تھا سر. امین. امین. کے والد کا نام؟ پھر مجھے آتے ہی. اچھا اتنا ہے سر. ہاں ٹھیک ہے سر. اتنا یاد ہے. ٹھیک سر. اور آپ کے اپنے جو ہے نا کتنے بچے ہیں؟ میرے 3 بیٹیاں ہیں، 7 بیٹے ہیں. نام اگر بتانا چاہیں گے؟ ماشاء ہاں اللہ. بالکل بتاؤں گا. بڑے کا نام اسلم پرویز ہے، اس سے بعد والے کا نام شیر زمان، بعد والے کا نام میر باز، بعد والے کا نام نعیم اللہ، اس کے بعد کریم اللہ، پھر وسیم اللہ، پھر علیم اللہ. اس کا اور بیٹیوں کا؟ بیٹیوں کا نام یاسمین ہے بڑی کا نام، اس کے بعد گوڑی کہتے ہیں لیکن فاطمہ اس کا نام ہے، پھر چھوٹی کا نام نور النساء ہے. یعنی 10 بچے ہیں، بچیاں ہیں. ٹھیک سر. اور بہن بھائی کتنے آپ لوگ؟ ہم 5 بہن بھائی ہیں. بھائیوں میں بڑا ہوں. امام یار ایک چھوٹا بھائی کا نام ہے، اور 3 بہنیں ہم سے بڑی ہیں. آلرائٹ سر، تھینک یو سو مچ. اور یہاں پہ ششکٹ میں آپ کے جو نا انسسٹرز میں سے کون آئی ہیں؟ ہم دادا جان آئے ہیں اور یا پر دادا آئے ہیں؟ نہیں، میرے دادا جان آ گئے. نام کیا تھا ان کے؟ وہ نجف شاہ. نجف شاہ صاحب آئے. جی. ٹھیک. یہ کب کی بات ہوگی تقریباً؟ یہ تقریباً 80 سال پہلے کی بات. 80 سال. ٹھیک ہے سر. بہت زبردست سر. یہ تھوڑا سا شارٹ میں جو آپ نے بیک گراؤنڈ دے دیا، بہت امپریسو اپنے فیملی کے حوالے سے اوور آل. اور اب آگے ہم تھوڑا سا بڑھتے ہیں، اور آپ کے بچپن کے حوالے سے اگر آپ کچھ بتانا چاہیں گے. بچپن میرا اچھا گزرا، شکر ہے. والد صاحب گلمت میں اس وقت شہر کی طرف تھا. گلمت میر افنزا کا آٹم کا سٹینگ وہ تھا کیپٹل کہیں گے. تو وہاں پر درزی کی دکان تھی میرے والد کی. اچھا وہ اس وقت وہاں درزی تھے. تو میرا بچپن بہرحال اچھا گزرا. لیکن اس کے بعد پھر اسٹڈیز کے لیے 1962 میں دلی چلا گیا. پھر وہاں سے 68 تک، 68 کو ہم نے میٹرک کیا گلگت شہر میں. پھر 68 کے بعد کراچی چلا گیا انٹر کرنے کے لیے. کراچی سے انٹر کر کے میں آیا. پھر یہ میٹرک آپ نے 68 میں کیا تھا، تو 70 میں کیا تھا آپ نے انٹرمیڈیٹ؟ جی انٹرمیڈیٹ 70 یعنی کامرس میں کیا تھا؟ کامرس میں. آئی کام. ٹھیک سر. پھر اس کے بعد پھر 1980 میں بی اے کیا تھا کراچی یونیورسٹی سے جا کر. اچھا اس کے بعد پھر زندگی نے وہ ٹائم نہیں دیا کہ میں مزید پڑھ لوں. مجھے زندگی میں بہت اپس اینڈ ڈاؤن سے بھی گزرا، لیکن مجھے کسی چیز کا افسوس اتنا زیادہ نہیں ہے. 2 باتوں کا مجھے زندگی میں افسوس، یا جس کو ہم انگلش میں ریگریٹس کہیں گے. ایک میں نے لا پڑھا نہیں، قانون پڑھا نہیں. اور دوسرا ہنزا کے کچھ عمائدین نے ہمارے ایک کمپرومائز کسی پارٹی سے کرایا تھا. وہ کمپرومائز میں نے ایکسیپٹ کیا. کس پارٹی سے؟ ہنزا میں ہمارا ہم چائنا سے LPG امپورٹ کرتے تھے. تو وہ ہمارے جو کمیشن. اچھا وہ والا پارٹی سر. وہ والا پارٹی. تو وہ یعنی بزنس کے پارٹی کی بات؟ بزنس ایک کمیشن ایجنٹ تھے ہمارے. تو چونکہ وہ سیاسی باثر لوگ تھے، ہم سیاسی باثر لوگ تھے نہیں. وہ لیڈر ٹائپ کے ہنزا کے لوگ تھے. تو ہم لیڈر ٹائپ کے تو تھے نہیں. ہم بس محنتی اور مزدور ٹائپ کے لوگ تھے.
وہ جمع ہو کر نہیں جی ہم آپ کے ساتھ کام کرنا نہیں چاہتے. جب ہم نے 6,16,000 ڈالر کا مال ان کو تھما دیا تو کہا کہ جناب ہم مزید آپ کے ساتھ کام ہی نہیں کرتے. پھر اس طرح ان کے ساتھ کمپرومائز وہ کرایا زکا معدین نے, جو میرا زندگی کا بہت بڑا ایک تو کہتے ہیں نا غلطی, ایک ہوتا ہے جرم. تو ہم نے جرم کیا صحیح سر. کیونکہ اللہ قانون پاڑا نہیں تھا, ان پر ٹرسٹ کیا لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ چیٹنگ کی. اس پہ ہم تفصیل سے آئیں گے سر, پھر مزید اس کو ایلیبوریٹ بھی کیجیے گا. اب ہم تھوڑا سا مطلب آپ کے واپس چلتے ہیں آپ کے بچپن کی طرف. اگر اس سچویشن کو ذرا دیکھیں سر کہ جب آپ بچپن میں کوئی 10 سے 20 سال کے درمیان تھے, یہاں ہمارے لوگوں کے جو نا اٹھنا بیٹھنا رہن سہن اور وہ سچویشن تھوڑا سا اگر ہمیں ڈپکٹ کیجیے گا وہ کیسا رہا؟ جب میں نے تھوڑا سا ہوش سنبھالا تو اس وقت مولا حضیر امام کا پہلا تشریف آوری تھا 1960 کا. ایسا ہوا میں یہاں سے ہمارا گھر تھوڑا سا یہاں قریب ہے, تو اس وقت وہاں پر وخی میں ڈٹ کہتے ہیں, اردو میں ہم جالا کہتے ہیں, کیا ہے گل گل. اچھا تو گل کراس کر کے ہم اس طرف جا رہے تھے. والدہ اور چھوٹے بھائی کو لے کر گل کی طرف چلی گئی. تھوڑا پیچھے بڑی بہن کا گھر ہے, تو اس کو والدہ نے کہا جاؤ بلاؤ. تو میں اس کو بڑی بہن کو بلا کے آیا تو پتہ چلا کہ والدہ آگے گئی ہے گل کراس کر کے. والنٹیئرز ان کو کراس کرا رہے تھے, کسی کا ہاتھ پکڑا, بچے کو اٹھایا. تو والدہ آگے آگے چلتی رہی, ہم میں اور بڑی بہن ان کے پیچھے پیچھے. اور لوگوں کا تانتا بندھا ہوا تھا پورا اپر حمزہ سے آلتی بلتی تک. تو شام کو ہم بلتی پہنچ گئے. وہاں سے ہم دیداری کے لیے حسن آباد گئے کیونکہ ہمارے وہاں رشتہ داریاں تھیں. تو وہاں رشتہ داروں کے گھروں میں اس بہانے سے جناب ان کے گھروں میں جاتے رہے. تو پھر بعد میں مجھے اندازہ ہوا کہ اس وقت لوگوں کا جو ڈریس تھا, لوگوں کا جو اٹھنا بیٹھنا تھا, وہ بہت غربت میں لوگ تھے. تو بڑے بزرگ کہتے تھے کہ مولا حضیر امام نے فرمایا آپ کے لیے کچھ لے کر آیا نہیں, لیکن دے کر جاؤ. صحیح. پھر مولا نے دعائیں تھی, گریجولی لوگوں کے وہ غربت ختم ہو گئی. پھر جب مولا حضیر امام یورپ پہنچ گئے, تھوڑے سے ٹچ کرنا پلیز. یورپ پہنچ گئے تو بی بی سی والوں سے انٹرویو لے لیا. وٹ ڈیڈ یو سی ان دا نارتھ پاکستان, مولا سے پوچھا. مولا نے کہا خوفناک غربت. تو خوفناک غربت تھی. پھر انہوں نے پوچھا کہ اس کے لیے آپ کیا کریں گے. مولا نے فرمایا کہ یہ میری ذمہ داری ہے, یہ میری ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو بس سے ان کی لیونگ کنڈیشنز بہتر بنا. تو الحمدللہ مولا نے پھر وہاں کے ماہرین کو جمع کیا, ان کو کہا کہ اس کے لیے آپ پروگرام بناؤ. پھر ماہرین نے 700 سوالوں کا ایک سوال نامہ بنایا. اس وقت کے ہمارے سینئرز میں تھے یہ ہمارے نور محمد صاحب حیدرآباد کے, میرباز صاحب, میرا ایک کزن برادر تھا اللہ بخشے فوت ہو گئے منصور صاحب, ان کو اور ان کے بیچ کے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو وہ 700 سوالوں کا سوال نامہ دے کر بھیج دیا, جو چترال میں, غزر میں اور حمزہ اور شہر کے دیہاتوں میں گئے, اور انہوں نے وہ سوال نامہ پور کر کے بھیج دیا واپس. پھر اس کے بعد پھر ماہرین کو جب جمع کیا تو ماہرین نے پھر مولا حضیر امام کو مشورہ دیا کہ آپ ایک ڈی این بنائیں. پھر مولا حضیر امام نے ایک ڈی این بنایا اور ایک آر ایس پی آ گئی. تو غیر محسوس طریقے سے ایک آر ایس پی لوگوں کی غربت کو دور کرنے میں مرکزی. صحیح سر. ایک یہ بہت امپورٹنٹ ایونٹ آپ کی زندگی کا جو آپ ایز آئی وٹنس دیکھ رہے ہوتے ہیں. آگے تھوڑا سا اگر بڑھتے ہیں تو جس طرح سے آپ نے 1968 میں میٹرک کیا کراچی سے, تو اس وقت مطلب یہ KKH بھی مطلب شروع ہو چکا تھا, جا کے 78 میں اس کی اوپننگ ہو گئی 1978 میں. تو اس دور کو اگر دیکھیں, حمزہ اسٹیٹ کا زمانہ بھی تھا,
اس کے اندر کیا کچھ وہ مطلب یعنی کیا خوبی خامیاں تھی، اور یہ اس کے بعد جب مطلب گریجولی اسٹیٹ میں ختم ہو جاتا ہے 1974 میں، پھر 78 میں یہ جو 1978 میں کے ایچ یا قراقرم ہائی وے کی اوپننگ ہوتی ہے فارملی، اس کے ان چیزوں کو، ان تبدیلیوں کو آپ کس نظر سے دیکھتے ایکچولی ہر چیز کا میرٹس اور ڈیمیرٹس ہوتے ہیں. اسٹیٹ جب تھی تو اس وقت پولیس یہاں تھی نہیں. جب پولیس نہیں تھی، عجیب بات ہے کہ ہنزا میں جرائم نہیں تھے، چوری نہیں تھا، قتل نہیں تھا. یعنی 50 سالوں میں ایک دو قتل ہونا نہ ہونے کے بعد. ہیں؟ تو جرائم پیشہ لوگ یہاں تھے نہیں. ایون ہنزا سے کراچی وراچی میں جا کر ہمارے لوگ وہاں چھوٹی موٹی بدماشیاں بھی کرتے تھے، لیکن یہاں ہنزا آ کر آج تک کوئی آج بھی ہنزا میں آ کر لوگ بدماشی نہیں کرتے، گلگت میں بدماشی نہیں کرتے. کراچی جا کر وہاں کسی سے کوئی چیز چھین لی، کچھ کیا، ہمارے لوگوں نے بعض ایسے بھی لوگ ہیں. لیکن یہاں آ کر ایسا نہیں ہوا کہ آپ سڑک پہ چلتے ہیں کسی نے آپ کا موبائل چھین لی، جیب سے پیسے نکالے. گلگت شہر میں، سکردو شہر میں، یا ایون چلاس میں، کہیں بھی گلگت بلتستان میں یہ چیزیں آئی بھی نہیں ہیں. تو اس وقت غربت ضرور تھی، لیکن لوگ محفوظ تھے. ہیومن جو ڈیگنیٹی اور آنر جو کہلاتا ہے، اس کا لوگ خیال رکھتے تھے. صحیح سے. پھر سیاسی طور پر لوگ اتنا انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. پاکستان بھی نیا نیا بنا ہوا تھا. پھر اس کے بعد جب اسٹیٹ ٹوٹ گیا یا توڑ دیا گیا، اس میں میرٹس اور ڈی میرٹس جو ہم ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ نیا جو سیٹ اپ آئے گا اس میں ہمیں ترقی ہوگی، اس میں ہمیں بہت سارے سہولتیں ملیں گی، وہ سہولتیں ہم یا ہماری کمزوری ہے یا ہماری لیڈرشپ کی کمزوری ہے، ہم وہ ڈیولپ اپنا آپ کر نہیں سکے، وہ سہولتیں حکومت سے لے نہیں سکے. تو اس وقت ایڈیشنل ڈسٹرکٹ تھا ہنزا، ضیاء الحق نے وہ توڑ دیا اور ایک گلگت ڈسٹرکٹ کے ساتھ شامل کر دیا. اچھا، پھر ریسنٹلی کچھ سال ہو گئے، پھر نواز شریف کے دور میں یہ دوبارہ ہنزا ضلع بن گیا. صحیح سے. بہت زبردست. تو کافی کچھ چیزوں کو آپ مطلب زبردست طریقے سے لا رہے ہیں آگے. آگے ہم تھوڑا سا یوں اس کو دیکھیں کہ جو سیاسی سرگرمیوں کی آپ نے بات کی، تذکرہ فرمایا، تو اس حساب سے اگر دیکھیں 1974 میں ہنزا اسٹیٹ ختم ہو جاتا ہے، جی اور غالباً 1976 میں مطلب پہلے مرتبہ انتخابات ہو جاتے ہیں. جی تو وہ اگر اس میں آپ اس وقت ٹیچر بھی تھے، جی. اب وہ تو وہ تھوڑا سا اس پہ بھی نظر رکھیے، جائزہ تھوڑا سا وہ بھی لے لیجیے گا، اور پھر آپ کے پروفیشنل لائف کے حوالے سے کچھ بات کریں. ٹھیک ہے. اس میں ایسا ہوا، اس میں کئی لوگ تھے. یہ اپنا سیکرٹری صاحب تھے الیکشن لڑنے میں، کینڈیڈیٹ میرپاس صاحب تھے حیدرآباد کا سیکریٹری کو سیکرٹری سکتر میں، اچھا اچھا، لیٹ کرنل ایاش خان، کرنل ایاش خان، امیر مرحوم کے چھوٹے بھائی. امیر کا چھوٹا بھائی. اچھا، اس کے مقابلے میں ایک میرپاس صاحب تھے حیدرآباد کے. پھر ان کے مقابلے میں ان کا پیپل پارٹی کی طرف سے شفیع صاحب آیا ہوا تھا. آزاد امیدوار بھی تھے، لیکن وہ سیکرٹری صاحب نے وہ الیکشن جیتا تھا. وہ کیا وجوہات کیا تھی ان کے جیتنے کا؟ اس میں نفسیاتی طور پر ابھی تک وہ اسٹیٹ کے لوگوں کے ذہنوں میں ابھی تک وہ اسٹیٹ ہی تھا کہ ہم ہمارے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو نے ہمارا اسٹیٹ توڑ دیا تو اس نے اچھا نہیں کیا. بھاری اکثریت لوگوں کے یعنی ایک ریئیکشن تھا، اور سائیکالوجیکلی اور لوگ اس کو پسند نہیں کرتے تھے کہ اسٹیٹ ہمارا توڑ دیا جائے. اور میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں دوستوں میں کہ ایک چھوٹا سا مکان ہے، پرانا ہے. پرانا مکان کو ٹھیک کرنے کے لیے نیا مکان بنانے سے پہلے اس کو توڑ دیا. جب پرانا مکان ٹوٹ گیا تو بارش اور دھوپ میں رہ گئے. ہمارا اسٹیٹ ٹوٹنے کے بعد یہ پوزیشن بن گئی کہ پرانے مکان بھی گیا، کچا مکان نیا بھی بنا نہیں سکے. تو جو لیڈرز تھے اس میں بھٹو کے دور میں، جن کی وجہ سے جنہوں نے احتجاج کیا یا اسٹیٹ کے خلاف انہوں نے تحریک چلائی، تو وہ لوگ ناکام ہو گئے. لوگوں کو کوئی نیا
वे आउट देने में, लोगों को कोई नया रास्ता दिखाने में, लोगों को कोई वहाँ पर कोई चीज़ देकर उससे रिप्लेस यानी स्टेट के अल्टरनेटिव कोई वहाँ पर लीडरशिप देने में लगा। एक ये भी कहा जाता है सर कि लेट कर्नल आश खान के हवाले से कि क्या ये कहाँ तक सदाकत थी कि उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन किया था, क्या ये वाकई में सर? बाद में सुना है, मैंने सुना था कि उन्होंने पार्टी किया। तो इसीलिए वो निकल गए? नहीं नहीं, इलेक्शन में तो पीपल पार्टी में वो नहीं था। नहीं था ना सर? नहीं, बाद में। अच्छा अच्छा, ठीक सर। अपने प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से जब आप वापस आ जाते हैं, फिर एक मुक़द्दस पेशे के साथ आप वाबस्ता हो जाते हैं, थोड़ा उस सवाल से बता दीजिएगा सर वो कैसे? उसमें उससे पहले मैं एक चीज़ गुजारिश आपसे ये करना चाहूँगा कि हर स्टूडेंट को जब स्कूल में भी एज ए टीचर जब पढ़ाते थे, स्कूल में 30 स्टूडेंट्स हैं, 25 है, 20 है, 50 है, जितने भी हैं, तमाम तालिब इल्मों को एक सिलेबस, एक किताब और एक टीचर एक ही तरीके से पढ़ाता है। लेकिन वो तमाम तालिब इल्म, उनके कैपेबिलिटीज़ अलग हैं, उनके टैलेंट्स अलग हैं, उनके सोचने का अंदाज अलग है, उनके समझने का अंदाज अलग है। तो वो जो फार्मल एजुकेशन है, हम टीचर्स वो उस तालिब इल्म को या उन तालिब इल्मों को प्रॉपर एजुकेशन देने में नाकाम होते हैं। यह हमारा सिस्टम की नाकामी है, एक टीचर की नहीं। सही। अब जब एक स्टूडेंट बीए करता है, एमए करता है, उसके बाद भी उसको गाइडेंस की ज़रूरत होती है, एक टीचर की ज़रूरत होती है, जिसको हम मेंटोर अंग्रेजी में कहते हैं। तो वो जब आप मास्टर करने के बाद आप किस फील्ड में जाना चाहेंगे? गवर्नमेंट किस दर्जनों फील्ड गवर्नमेंट में भी, मसलन कस्टम्स में जाना चाहेंगे कि सीनियर अफसर बनकर, अच्छा आप रेलवे में जाना चाहेंगे, आप पीआई में जाना चाहेंगे, या किसी और मल्टीनेशनल कंपनी में जाना चाहेंगे, अपना ज़ाती कारोबार करना चाहेंगे, या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव उसमें पोस्ट लेना चाहेंगे, तहसीलदार बन गए, एसी बन गए, डीसी बन गए, तो या पुलिस में जाना चाहेंगे। तो इस तरह एक स्टूडेंट को एजुकेशन हासिल करने के बाद भी किसी टीचर की ज़रूरत होती है। हमारे दौर में बदकिस्मती ये था कि हम खुद एक नए दौर में दाखिल हो रहे थे, एक ट्रांजिशनल पीरियड था। जिस तरह आज टेलीफोन के अंदर हर चीज़ दस्तयाब है। सही। मेरे हाथ में टेलीफोन है, तो इस टेलीफोन में जो चाहे कोई भी लैंग्वेज, किसी भी ज़बान का इसमें डिक्शनरी मिल सकता है। किसी भी मुल्क में मैं फ़ोन कर सकता हूँ, कहीं भी बात कर सकता हूँ। कहने का मतलब ये है कि उस वक़्त हमारे पास वो वसाइल नहीं थे, वो आगाही नहीं थी। अच्छा, और हमें वो पता नहीं था कि किस तरह हमने अपना कैरियर बनाए। तो जब मैं टीचर लगा 72 नवंबर 1972 में, तो हमारी सैलरी उस वक़्त 110 रुपये थी। तो फिर जब मैंने 87 में टीचिंग छोड़ दिया, तो मेरी सैलरी उस वक़्त 500 रुपये थी। इसलिए आप हमें कहें कि जनाब लालची कहें या जो भी आप समझे, लेकिन जो सैलरी है हमारे लिए हमारी ज़रूरतों से बहुत कम थी। इसलिए हमने देखा कि चाइना रूट पर लोग कमा रहे हैं। तो मैं अपने कुछ दोस्तों के साथ जब मैं रिसोर्स पे निकला, तो रोज़ का 500-600 रुपये मेरा रोज़ का मैं कमाने लगा। तो मुझे अजीब सा लगा। फिर उस रूट पर हम गो कि ज़्यादा बिजनेस का कोई तजुर्बा भी नहीं था, और ना हमें कोई प्रॉपर फाइनेंस था। उसके बावजूद अल्लाह का फजल हम पर था कि हमने ठीक ठाक तरीके से 4-5 सालों में हमारा हाथ में जब 5-6 लाख 16 हज़ार डॉलर का माल आ गया, तो मेरे अपने कमीशन एजेंट, अच्छा एजेंटों ने मेरे साथ चीटिंग किया, धोखा दिया, और फिर उसका असर मेरे बाद वाली ज़िंदगी पर भी पड़ा। तो सर वो थोड़ा सा अगर एलाबोरेट करना चाहें किस उसमें तरह ऐसा से? हुआ कि पहली चीज़ जो मेरा जो स्टडी है वो हम हुंजा वाले गिलगित बल्चिस्तान में
एडवांस लोग समझे जाते हैं, लेकिन इतना एडवांस भी नहीं है जितना लोग हमें एडवांस समझते हैं। इंसान की नफ्सियात है कि एक आम बराबर आपके उसमें से अगर एक दूसरे क्लास में चला जाता है, अमीर क्लास में, तो वो लोग अपर क्लास में चला जाता है तो लोग जेलसी फील करते हैं। तो हुंजा के चीदा चीदा लोग, मैं उनका नाम लेना नहीं चाहूँगा, उन्होंने जेलसी फील किया और मेरे बिजनेस को ख़राब करने में उन्होंने मरकज़ी रोल प्ले किया। और यही मैंने एक शिकागो जर्नल्स में एक किसी खातून एक मकूल लिखा था, रुथ बी डिक्सन नाम से कोई खातून है, उसने यही पाकिस्तान, इंडिया और नेपाल और अफ्रीका के कुछ ममालिक में लोगों को आगे बढ़ने से लोग रोकते हैं। तो एक ये नफ्सियात था जिसकी वजह से लोगों ने हमारे चलते कारोबार को ख़राब किया। और फिर दूसरा ये हुआ कि जो जिन लोगों को हमने माल ला कर उन पर ट्रस्ट करके माल दे दिया था सामान, वो हमारे कमीशन एजेंट थे आफ्ताब ट्रेडर्स प्राइवेट लिमिटेड के नाम से, और उन्होंने हमारे साथ चीटिंग किया। वो समझते थे कि हम इस तरह आसानी से कारोबार चाइना के साथ करेंगे, लेकिन वो ना हमसे अलग होकर हमारा माल लेकर ना वो चाइना कभी जा सके, ना चाइना से वो कारोबार कर सके। अलबत्ता वो उन्होंने वो हमारा फिलिंग प्लांट लाया हुआ था सुल्तानाबाद में, फिलिंग प्लांट पड़ा हुआ है, उसको किसी पठान भाई पे बेच दिया। तो उस फिलिंग प्लांट के नाम पर स्पार्को से 20 टन एलपीजी डेली के हिसाब से कोटा था, वो कोटा वो पठान भाई कच्चे में बेचता रहा, और रोज़ का उस कंटेनर का किराया और ब्लैक का तकरीबन 1.5 लाख रुपया रोज़ का बचाता रहा। तो इस तरह वो तो करोड़पति बन गया, अरबपति बन गया। ये लोग अब वहाँ पर हैं और इनके ऊपर मजबूरन हमने मुकदमा किया हुआ है। ये तमाम पैसे हमारे नहीं थे। अच्छा, हमने $1,08,000 चाइना वाले को पे किया था, बाकी $3 लाख उससे उधार किया था। वो बेचारा चाइना वाला फंस गया और चाइना में उसको सजा भी हो गई। तो सुना था कि वो जेल गया हुआ था। अभी अब उनसे राब्ते भी हमारे नहीं है। बहरहाल लोगों ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया। यानी ना खुद आगे बढ़े और ना आपको हमें मतलब आगे काम बढ़ने करने दिया, हमारा पैर पकड़ कर हमें पीछे धकेल दिया, बजाय हाथ पकड़ के आगे ले बगैर बजाय हम पुश कर उनके लाकर हम सामान देते थे। अगर हमारे साथ आधा पैसे भी हमें दे देते तो हम चाइना वाले को भी चलाते, हम खुद भी चलते, ये लोग भी चलते और हम आपस में कारोबार करते। जाए। इंटरेस्टिंग सर, मजीद उस पर आगे बढ़ेंगे। थोड़ा सा मैं फिर एक दफ़ा पीछे जाना चाहूँगा क्योंकि आप एक सियासी शख्सियत भी हैं, तो उस हिसाब से मैं फिर इन चीज़ों को मजीद एक्सप्लोर करना चाहता हूँ। अच्छा, ये मेरे ख्याल 1972 की बात है, जब शायद ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर की बात है। ये गिलगित बल्तिस्तान में जो सेक्टेरियन वायलेंस स्टार्ट हो गई, गर्ची पीक पे 1988 में ज़ियाउल हक के दौर में आया, लेकिन शुरू देखने में ये होता है कि उधर से ही मतलब स्टार्ट होता है जहाँ एक बंदे को भी मारा जाता है। क्या हो वजूहत क्या हो सकती एक्चुअली अब हम ज़्यादा उनके करीब मैं रहा नहीं हूँ, लेकिन फिर भी क्योंकि मेरा ताल्लुक़ कबीले, ये दो पार्टियाँ बन गई हैं मौला अली के दौर से ही। एक शियान अली बन गया, एक शियान मुआविया बन गया, और वो साथ साथ चलते रहे। फिर उम्मियों का दौर आया, अच्छा हाशमियों के साथ ज़्यादतियाँ हो गई, इमामों के साथ ज़्यादतियाँ हो गई, इमामों को शहीद कर दिया गया। तो ये सिलसिला उस वक़्त से चलता है। तो फिर ये ऐसा है कि आज के दौर में भी हर फ़िरका, हर मसलक अपना सर्वाइवल चाहता है। तो सर्वाइवल के लिए वो कोशिश ये करता है कि जरा फलां फ़िरका सही नहीं है, हम सही है। हर फ़िरका हर मसलक फ़िक़े के वो कुतुब लिखे। इमाम जाफ़र सादिक ने पहला फ़िक़ा जाफ़रिया लिखा था, फिर उसके बाद और फ़िक़े आ गए। अच्छा, उसमें शायद हम ज़्यादा डिटेल में जाना की हमें ज़रूरत नहीं होगी। है? तो बहरहाल वही सिलसिला चलता रहा, इधर गिलगित भी आ गया।
تو گلگت بلتستان میں ہمارے اثناعشری بھائیوں کی اکثریت ہے، تو ہمارے اہل سنت بھائی کم ہیں اور اسماعیلی ان سے بھی کم ہے، تو اس میں ان کی اختلاف رائے ہوا، اور پھر اپریل 1974 میں تھا یہ 72 کی بات شاید، نہیں سر، یہ 88 میں ہاں حملہ 88 ہوا، میں جو ہوا تھا، 88 میں ہوا تھا، ہاں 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 88 میں ہوا تھا، یہ آ گئے تھے ضیاء کے دور میں ضیاء کے دور میں، جو پھر گلگت پر، ٹینشن ہوا تھا، ہاں گلگت پر انویٹ حملہ، کیا گیا تھا جی بالکل جی کو۔ حملہ ہوا۔ اچھا پھر وہ جلال آباد نام کا گاؤں، انہوں نے بہت بڑا گاؤں ہے اس وقت اس کو جلایا گلگت تھا۔ میں، اس کو جلایا، اور پھر جب یہ اوشکن پہ حملہ آور ہونے لگے، پھر شاید سنا یہ کہ ملا حضیر امام ضیاء الحق کو بتایا کہ ہمارے آدمی کو مارا نہ جائے، اگر آپ کو وہ ان سے کوئی تکلیف ہے تو ہم ان کو وہاں سے اٹھائیں گے، پھر ضیاء الحق نے فوج بھیج دیا اور فوج کو روک دیا۔ اچھا آپ کا کیا خیال ہے سر کہ کیا مطلب یہ آپس میں ان کا مسئلہ تھا یا مطلب ایجنسیوں کا بھی کوئی رول تھا؟ اس میں ایک اور چیز ہے کہ ایجنسیوں کا بھی رول تھا، ان کا رول اس لیے تھا کہ ایجنسیاں چاہتی نہیں تھی کہ یہ گلگت بلتستان والے پولیٹیکل یونائٹ ہو جائیں۔ ہمارا گلگت بلتستان کا ایک پرانا ایشو چل رہا ہے کہ جناب ہمیں پاکستان کا ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے۔ اب جب پاکستان بنا نہیں تھا ہم مختار تھے، پاکستان بننے کے بعد جناب ہم آزاد نہیں ہیں، ہمیں وہ صوبہ بنا کے دے دو، تو اس پر ایجنسیوں کو یہ اچھا نہیں لگتا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح جس طرح ہے اسی طرح ان کو رکھا جائے، تو ڈیوائڈ اینڈ رول والا سلسلہ ہوا، اور پھر ایجنسیوں میں سے کسی مولوی کو اٹھایا، اس نے دوسرے مسلک کو گالیاں شالیاں دے دی، تو آگے والا انہوں نے دے دیا، تو جھگڑا شروع۔ صحیح۔ تو سر آئی وش کہ اس پہ مزید ہم اس کو ایکسپلور کر لیتے ہیں۔ میں اسی لیے پہلے ہی عرض کر چکا ہوں کہ ہم تھوڑا سا مطلب اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں چیزیں چیزوں کو، اور میرے محترم استاد بہت ایک دریا ہے اس حوالے سے، انالیٹیکل بھی چیزوں کو دیکھنے کے حوالے سے، اور انفارمیشن وائز بھی، جو مطلب وہ انفارمڈ یعنی جو ایک ڈیٹا ہوتا ہے، معلومات ہے، اس کے بیس پہ اور پھر اپنے علم کی بنیاد پہ ان تمام چیزوں کو آپس میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو لہٰذا میں اسی لیے سوری ان چیزوں کو ان سے کھل کے حضرت استاد سے ہی پوچھ رہا ہوں، تو انشاءاللہ پھر آگے مزید بڑھیں گے۔ تو اس حوالے سے ایک اور چیز کہ 1987 میں آپ خود بنفس نفیس الیکشن بھی کنٹیسٹ کیا تھا، جی وہ ذرا اس حوالے سے بتا دیجیے کہ وہ کیا وجوہات تھی اور کون تھے آپ کے ساتھ کنٹسٹنٹس اور کیا ہوا؟ ایکچولی ہمارے حمزہ میں نگر جہاں پر یہ اسٹیٹس ہوئے ہیں، ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم تھوڑا سا سازشی، اور ہم سازشوں میں آ جاتے ہیں۔ یہ ششکٹ گاؤں جو ہے یہ نئی آبادی ہے، اور اس لحاظ سے ہماری تربیت ہوئی نہیں تھی۔ میں جب تھوڑا سا بڑا ہو گیا تو نواب کے چوپال میں بیٹھ کر ان پرانے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا مجھے ہوا نہیں تھا۔ میں رائٹ اوے کراچی چلا گیا، وہاں سے کالج والی میں پڑھا، آ گیا، پھر جا کر بی ایس سی کیا، آ گیا، اور پھر ٹیچنگ میں لگ گیا۔ تو سوشل ورک شروع سے میرا والد تھوڑا سا سوشل ورکر تھا، تو یہ سوشل ورک کا بہت سوار تھا، تو اتفاق سے اپنے محکمہ ایجوکیشن کے محکمہ کا جو ہمارا سینئرز تھے، ڈپٹی ڈائریکٹر تھا ہمارا، میرا استاد ہی تھا امین استاد، اس نے مجھے گرمی سے اٹھا کر گفٹ ٹرانسفر کر دیا، تو مجھے وہ اچھا لگا نہیں۔ اچھا اس پہ میں نے احتجاج کر کے، کس بنیاد پہ؟ بنیاد تو کچھ بھی نہیں، اور آج بھی وہاں سے انشاءاللہ اگر آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں گے تو میں جو میرے سبجیکٹ سے زیادہ تر میں انگلش پڑھاتا تھا، اور میرے سبجیکٹس میں بہت کم بچے فیل ہوتے تھے، تو لیکن مجھے ٹرانسفر کر دیا۔ پھر وہی بات ہے کہ جناب ہم
سازشیں کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. تو پتہ نہیں کوئی سازش ہو گئی تو جناب مجھے ٹرانسفر کیا تو میں نے وہ ملازمت چھوڑ دی. 87 میں اس وقت ٹی جی ٹی ٹرین گریجویٹ ٹیچر تھا. تو ٹھیک سر. پھر چھوڑ کر میرے سامنے چائنا روٹ تھا تو میں چائنا روٹ پہ چلا گیا اور میں مزدوری کرنے لگا. لیکن اس سے پہلے جب آپ مطلب الیکشن کنٹیسٹ کرے تھے اس حوالے سے کریں. ہاں پھر نہیں ادھر جب چھوڑ کر الیکشن کنٹیسٹ کر کے پھر میں چلا گیا. ہاں ایسے ہوتا ہے نا سر. ہاں اس کے بعد پھر چائنا روٹ اس کے بعد میں چائنا تو وہ روٹ. تھوڑا سا اس الیکشن اچھا اس میں الیکشن ایسا ہوا نواری تھا. ہر چیز کا ایک استاد ہوتا ہے اور ہر چیز کا جناب اس کا ایک پراپر بیک گراؤنڈ اور اس کا پراپر ڈائنمکس ہوتے ہیں. تو ان ڈائنمکس کا مجھے اتنا آگاہی تھی نہیں. پھر الیکشن لڑا تو 70 ووٹوں سے میں ہار گیا. اچھا اچھا سر کون تھے آپ کے راجہ بابر خان صاحب اور اللہ بخش غلام الدین صاحب. اچھا وہ بھی تھے. وہ بھی تھے. اچھا اور گلکن کا علی بقا صاحب بھی تھا. اچھا وہ تھے. وہ بھی تھا. اچھا اچھا تو پھر اس اچھا میں یا مطلب وہ مرحوم انکل علی جوہر نہیں تھے. نہیں وہ بعد والا. اچھا وہ بعد میں. ہاں وہ اگلے الیکشن میں تھا. تو علی جوہر تھا لیکن نہیں علی بقا بعد والا تھا علی جوہر پہلے والا. ہمارے ساتھ علی جوہر تھا علی بقا بعد میں آیا تھا. تو یہ اور مرحوم انکل ادنا بیگ بھی تھے. نہیں وہ نہیں تھے. وہ بھی بعد میں. وہ بعد میں تھا. اچھا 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 ہمارے ساتھ راجہ صاحب تھے. اچھا مرحوم غلام الدین صاحب تھے. اچھا میں تھا اور اتفاق سے میں سیکنڈ تھا. غلام الدین صاحب تھرڈ تھے. اچھا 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 زبردست. اور ٹرمپ صاحب بھی بعد میں آئے تھے. سراج الدین ٹرمپ صاحب یہ بات آئے. اچھا الیکشن جو کنٹیسٹ ہاں یہ بات ٹھیک ٹھیک. اچھا تو وہ کیا تھا سر تھوڑا سا مطلب اگر تھوڑا سا اس میں ایسا ہوا گاؤں کا ابھی گاؤں کے وشش کر کے کچھ ایلڈرس کا شاید راجہ صاحب کے ساتھ اختلاف رائے ہو گیا. تو انہوں نے شاید ان کو بتایا کہ ہم آپ کو جتا رہے ہیں اور جناب صاحب ہمارے لیے کام نہیں کرتے. تو انہوں نے کہا مت جتاؤ یہ وہ. تو تھوڑا سا شاید بیماری ہو گئی. تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے خلاف بندہ کھڑا کرتے کھڑا کرو. اچھا وہ جو کہ آلریڈی ٹرینڈ تھا وہ ٹرینڈ اور وہ ان کے پیٹ لوگ تھے. ایک تو میر غضنفر صاحب کے بھی یہ پینل میں ہوتے تھے. اچھا وہ این کنسول میں میر غضنفر تھا. ڈسٹرکٹ میں یہ ان کے پینل میں تھے. اس سے بھی ان کو فائدہ پہنچا. تو مجھے اور غلام الدین صاحب کو اس میں نقصان ہو گیا. تو 70 ووٹوں سے میں ہار گیا. تو غلام الدین صاحب کے 100 ووٹوں سے وہ ہار گیا. تھوڑا سا مارجن سے ہم دونوں. اچھا انکل علی جوہر صاحب اور پیچھے ہوئے. وہ کافی پیچھے تھے. اچھا اچھا. تو اس طرح سے جو آپ ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے ممبر نہیں بن سکتے. ٹھیک سر. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ آپ کی زندگی میں بہت اہم ہے یہ. تو سر ایک اور چیز ایک اہم جو معاملہ آیا جی میرے خیال ہے if I'm not wrong گلمیت اور ششکت کے درمیان جو یہ تنازعات آ گئی چراگاہوں پہ I don't know exactly I think it was back in 1989. تو اس کے حوالے سے تھوڑا سا اگر آپ بتانا چاہتے ہیں. ہاں میں بتاؤں کوئی فورس نہیں. ہاں نہیں میں بتاؤں گا. ایک نان ایشو تھا. نان ایشو کیا ہے. یہ نیچے والا جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ زمین گلمیت کا چراگاہ تھا. اور وہ جو سامنے پہاڑ ہے برند بر نالا سے اس طرح وہ پہاڑ ہے وہ گانش والوں کا تھا. تو 1891 میں حمزہ فال ہو گیا. حمزہ فال ہو گیا. پھر نظیم خان راجہ بن گیا. جب نظیم خان راجہ بن گیا تو دوسری طرف ادھر سے راستہ تھا اکروس لیک. تو یہ کوئی 5 کلومیٹر لمبا آئین آباد سے لے کر ششکر بالا تک یہ ایک بڑا خطہ اراضی ہے. تو نظیم خان نے سوچا وہ بڑا استاد آدمی تھا. اس نے سوچا کہ یہ ایک بڑا گاؤں بن سکتا ہے تو ان کو چراگاہ بھی چاہیے. اس نے اٹھا کر چراگاہ بھی دے دیا یہ غوث. پھر جب انگریز آ گئے گنج پر اسے پیچھے کی طرف جو گنش والوں کا چراگاہ ہے وہاں انگریز آئے. نگر والوں کے ساتھ جب ڈائلاگ ہو رہا تھا تو یہاں سے گلمیت والے بھی پہنچ گئے.
वो दो उबायद कहते हैं, वो एक दफ होता है, वो दफ बजाते वो कोई गाना गाते हुए आ गए। तो अंग्रेज ने पूछे कौन लोग हैं, कहा नहीं ये भुजाल वाले लोग हैं, आगे से लोग। तो वो आ गए, तो उसे पूछे क्या कहते हैं, कहा कि नहीं यहाँ से आगे फला वो जगह बताया, वहाँ से आगे हमारा है। तो गनिश का इत्तेफाक से वो हमारे मेरे कबीले का एक बूढ़ा था, वो खड़ा होकर जनाब अनपढ़ आदमी है, कहा ये तो मेरा है, शोर मचाने लगा। तो फिर उससे पूछा कि ये क्या कहता है, तो वजीर हमायूं बेग, वो उसका हमायूं बेग का कजन सिस्टर उस हमारे दादा के पास थी। सही। तो कहा कि रिश्ते में ये तो मेरा साला है, सॉरी बहनोई है, लेकिन ये कहता है वो लालची आदमी है, कहता है पूरा मुझे दे दो। तो अंग्रेज ने उसको डांटा, कहा बैठ जाओ वो पूरा तुझे दे दें। अच्छा मुख्तसर ये पहाड़ गुलमित में आ गया, गुलमिता में आ गया। फिर नजीम खान ने कहा कि इसमें मैं आबाद करता हूँ, उधर से फैमिलीज आ जाए। तो वहाँ कोई 6 फैमिलीज आ गए, बाकी नहीं आए। फिर नजीम खान ने मुख्तलिफ लंबी कहानी है मुख्तसर करते हैं, मुख्तलिफ देहातों से लोगों को लाया, फिर यहाँ बसाया। तो वो पहाड़ जो था जहाँ पर काबिल काश्त थोड़ी सी ज़मीन ऊपर, उसको 3 हिस्सों में तकसीम किया बाद में। एक हिस्सा गलमित का वो कबीला जिसको हम कबीला बुरी कहते हैं, शायद उस वक़्त वो 28 फैमिलीज थे, और शिशकट में 62 फैमिलीज। तो उस ज़मीन को 3 हिस्सों में तकसीम किया 90 फैमिलीज में। एक हिस्सा गलबित के कबीले बुरी को मिल गया, 2 हिस्सा जो काबिल का ज़मीन है वो शिशकट वालों को मिला। फिर ऐसा वो चलता रहा। फिर राजा जमाल खान के दौर में गुलमित का एक बूढ़ा खड़ा हुआ, कहा कि नहीं जी मैं ये पेशगुनिश्ती, ये मैं थांग कहते हैं नवाब के मैं हवाले करता हूँ। फिर कुछ अरसा नवाब को इन्होंने टैक्स के तौर पर गंदम दे दिया। अच्छा फिर बाद में करने हमसे ख़रीदो, तो फिर कुछ पैसे दे दिए नवाब को। फिर जब पैसे वैसे दे दिए, बाद में फिर गानिश वालों ने दावा किया कि तो हमारा है। अच्छा उनके साथ उन्होंने कोई कब्जा किया जी 20-22 साल, वो उनके पास कब्जे में चला गानिश वालों के। फिर यहाँ से 1974 में ये अमीरुल्लाह हमारा एक दोस्त है, वो ऊपर गया, कहा कि मैं यहाँ चारागाह में माल मवेशी के साथ रहता हूँ। तो गानिश वाले आ गए, उनको इधर से बेदखल कर दिया। फिर 1982 तक यहाँ आकर बिल्कुल इधर बैठे वो लोग, हालांकि यहाँ उनसे उठाकर वो कानवे में उठाए हुआ। तो फिर उनके साथ झगड़ा चलता रहा, कोई 6 साल 7 साल मुकदमा चला। हमारा एक आदमी फोत हो गया, फिर पैसे खर्च हो गए, तो जनाब ये वो लोग फिर पीछे वो वापस चले गए। तो फिर बदकिस्मती से हमारे गलबित के भाइयों ने फिर दावा दायर कर दिया। अच्छा उनके साथ मुकदमा चलता रहा। तो पिछले सालों फिर हमारे 4-5 आदमी जिन्होंने जिनको मुख्तार बनाया हुआ था, उन्होंने बाकी अवाम से मशवरा भी नहीं किया, तो हुक्म मलकियत से बर्दारी दे दिया। और फिलहाल जो है ना खामोशी है। अल्लाह करे कि खामोशी ही रहा है, लेकिन ये खामोशी इसके पीछे कोई तूफान भी हो सकता है। तो बहरहाल वो 5 आदमी ने उनको दे दिया है। किनको दे दिया? गलमित के हवाले किया, क्या भी दे दिया, और वो सामने वाला ये इस पे भी मुकदमा था। अच्छा अच्छा। हाँ इस पे मुकदमा था, और जुडिशल कमीशनर कहलाता था उस वक्त। तो सन 1991 में जुडिशल कमिश्नर ने शिशकत के फेवर में गलत को वहाँ से दाखिल किया था, फिर इन्होंने उनका हवाला कर दिया। ये शिशकट के आबादी जो मतलब यहाँ पे इरिगेशन चैनल निकाला गया था, कौन आबादी आ, ये इरिगेशन चैनल कहते हैं पहला पहला जो मतलब 1905 में ये इरिगेशन चैनल निकाला। कौन अरबाब थे इसके दौर में? अरबाब उस वक्त गलमित का अरबाब होता था, इधर शिशकट का अरबाब होता ही नहीं था। अच्छा गलमित का जो अरबाब होगा, वो अरबाब इधर भी हुक्म चलाता था शुरू नहीं, ये तो सर्टेन आपने नहीं फरमाया, क्योंकि चिरागा था ना, तो उस हिसाब से वो मेरा परदादा था अरबाब खैरुल्लाह बेग। वो वही अरबाब था, बिल्कुल सही कहते हैं आप। मैंने यही कहा कि गलमित का वो अरबाब था, वो इधर का और अरबाब था। अपर वाला जो है ना, उसका उनका जो छोटा भाई है अरबाब शकुफा शाह, ये उनका दोस्त है।
ادھر اپر داشت کیا پوچھتا پوچھ ٹھیک ہے. تو سر یہ بہت زبردست آپ نے بہت ساری چیزوں کو ہمیں جو نا ایک مطلب یہ اچھا ہے کہ ایکسپلور کرنے میں کافی کچھ چیزیں ہمیں جو نا سرٹنلی یہ جتنے بھی بینگ اے ریسرچر میں ان چیزوں کو پوچھ رہا ہوں تاکہ ہمیں ہمارے لیے اور جو بھی مطلب سن رہے ہیں جو بھی دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ایک چیزیں سامنے جب مطلب ڈیٹا آ جاتا ہے انالیسس کے لیے جی چیزوں کے لیے تو آسانی رہتی ہے. ایگزیکٹ. تو وہ کوئی بھی تنازع ہو کوئی بھی مطلب سیاسی ہو یا مطلب کوئی اور مت میں تو وہ پھر آسانی رہتی ہے انالیسس کے لیے صحیح پھر کنکلوژن تک پہنچنے کے صحیح. لیے. تو میں اسی لیے آپ سے شروع میں بالکل پوچھ ٹھیک رہا ہے. تھا کہ اگر آپ کہنا پسند فرماتے ہیں ادروائز نو نو ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس سر. میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں سر. یہ چائنا کے روٹ پہ کیا کس قسم کے کاروبار زیادہ کرتے ہیں؟ میں موسٹلی شروع میں سیمنٹ لاتا امپورٹ کرتا تھا جب $25 کا تھا تو سیمنٹ میں ہمیں تھوڑا بہت مزدوری تھا. اس کے بعد پھر ایل پی جی کا ان سے قرمائی کے ایک پارٹی سے ایگریمنٹ کیا پھر ایل پی جی لاتا تھا. پھر یہ ایل پی جی کا کاروبار اور وہ سامان وغیرہ وہ لے کر چلے گئے تو پھر مختلف چھوٹے پیمنٹ. اس کے بعد پھر جب یہ ڈیزاسٹر ہو گیا تو اس کے بعد پھر کمپلیٹلی چائنا کے ساتھ میرا تعلق ختم ہو گیا اور پھر سوشل ورک. صحیح سر بہت زبردست سر. آگے بڑھتے ہیں مزید کہ یہ 1991 سے 90 کا عشرہ بھی تقریباً گزر رہا ہوتا ہے. اس میں مطلب یہ آپ چائنا روٹ پہ چلے اور سن 2000 سے اون ورڈ اگر دیکھیں تو جو اہم مطلب آپ کے ایکٹیویٹیز رہے ہیں اور جو کام رہے ہیں تو ان حوالے سے اگر ہمیں بتا دیجیے. ایکچولی ایسا ہوا کہ جب ہم سے کاروبار بھی اٹھ گیا اور ہم سے جو ہمارے ہاتھ میں پیسے تھے وہ پیسے بھی سارے چلے گئے. اچھا پارٹی نے وعدہ کر کے بینک کا چیک ایشو کیا ہم سے مال اٹھا کے دے دیا. اچھا بینک کا چیک جا کر اے سی کو دے دیا. اچھا کنسول کا صدر اس کا ذمہ دار رہا. 1 مہینہ بعد وہ کیش ہوگا. 15 دن بعد کنسول کے صدر نے جا کر وہ چیک بھی اٹھایا اور ہم بغیر پیسوں کے رہ گئے. تو پھر بہت چھوٹے پیمانے پر ہم اس میں آ گئے کرائسس میں آ گئے اور کئی سال میں کرائسس میں رہا. تو کوئی اس میں کاروبار کر نہیں سکا کرائسس میں رہا. اب اللہ کا فضل ہے کہ جب پھر یہ جو جھیل بن گیا اس کے بعد پھر میں نے ہر چیز چھوڑ دیا. کچھ عرصہ چائنیز کے ساتھ روڈ کا ٹھیکیداری کرتا رہا کیونکہ چائنیز لینگویج بولتا تھا. سر اس حوالے سے بتا دیجیے گا تھوڑا سا مطلب یہ ٹھیکیداری پہ بھی آ جاتے ہیں. یہ چائنیز لینگویج جب آپ کوئی بھی مطلب آپ ہو یا کوئی اور جب چائنا چلے جاتے ہیں اور مطلب اگر چائنیز زبان یعنی منڈرین چائنیز نہ آئے وہ لوگ جو چائنیز سمجھ رہے ہوتے ہیں یا شدھ بدھ ہوتا ہے تو کیا فرق پڑ رہا ہوتا ہے کاروبار اس میں؟ کاروبار کے لیے لینگویج بنیادی چیز. اچھا اگر ہم اورمچی تک سنکیانگ میں جاتے ہیں تو اورمچی تک کاشغری بولتے ہیں. اردو بھی کاشغری بہت سارے ہمارے اردو بولتے ہیں اور انگریزی بولتے ہیں. انر چائنا میں انگلش بھی چلتا ہے تو پھر انگریزی وہ چائنیز بولنا ضروری ہوتا ہے. باقی سنکیانگ میں اتنا زیادہ مشکل نہیں ہوتا ہے کیونکہ ہوٹلوں میں کاروباری مارکیٹوں میں اردو بولنے والے بہت سارے لوگ. اچھا ٹھیک سر. یہ جو چائنیز آپ نے وہاں پہ سیکھا یہ بولتے ہوئے سیکھا یا آپ نے کہیں سے پڑھا؟ نہیں بولتے ہوئے سیکھا. اور اورمچی میں ایک دفعہ کوئی سال 1.5 سال رہا جا کر تو وہاں بولتے ہوئے سیکھا. تو مطلب یہ کہ آپ اگر کمپیریٹیو دیکھیں کیا کوئی مشکل زبان ہے یا آسان ہے اگر آپ؟ نہیں یہ مجھے مشکل لگا. مجھے مشکل لگا کیونکہ مثلا انگریزی میں ہم کوئی لفظ لکھتے ہیں فارسی عربی میں لفظ لکھتے ہیں. اچھا وہ چائنیز اب لکھ نہیں سکتے کریکٹر سسٹم ہے. اور پھر وہ چائنیز کو انگلش الفاظ میں جو ہم لکھتے ہیں تو اس سے آسانی رہتی ہے. یعنی انگلش مطلب بیس جو ہوتا ہے. جی جی ٹھیک سر.
اور یہ جتنے بھی مطلب یہاں پہ اگر دیکھیں ایک سیکریسی جو مطلب بزنس کے پیچھے، مجھے پتہ نہیں یہ ویسا تو یہ کیا کہتے ہیں سر، پختون لوگ زیادہ اس حوالے سے آگے ہیں کاروبار میں، لیکن ان کو پتہ نہیں کتنا مطلب اس زبان کے حوالے سے شدھ بدھ ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی ہے۔ ایکچولی وہ کہتے ہیں نا جی، پیسہ پیسے کو کھینچ لیتا ہاں، ہے۔ ہماری اگلی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ہنڈا والے ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے، ہاں، اور وہ پٹھان بھائی ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اچھا مارکیٹ میں بھی، اچھا سودا سلف میں بھی، پھر ہم یہاں ان کو ہم بھی سپورٹ کرتے ہیں، مثلا کسٹم میں آگے پیچھے چائنا مال لے جاتے ہوئے شروع میں چائنا والے ہمارا بہت خیال رکھتے تھے۔ اچھا ہم ان کے سامان لے کر چائنا کراس کراتے تھے کسٹم، تو اس طرح چونکہ پٹھان بھائیوں کے پاس پاکستان کی وہاں کی بڑی مارکیٹیں ہیں، وہاں سے ڈیمانڈ لے کر چائنا سے مال لاتے ہیں، پھر انر چائنا جا کر انر چائنا سے مال لاتے ہیں، تو اس طرح وہ لوگ اس فیلڈ میں زیادہ کامیاب ہوا ہے۔ اور پھر ہمارے نگر کے بھائی، گلگت کے بھائی وہ آرگنائز ہوئے، اور ان کا جو مرکز ہے وہ ان کو آرگنائز کر کے ان کی مدد کرتا ہے۔ ہمیں آرگنائز کرنے کے لیے جس طرح ہمارا اکانومک پلاننگ بورڈ ہے وہ کوئی سپورٹ نہیں کرتی ہے۔ اچھا اگر ہمیں فائنانس کی ضرورت ہوتی ہے کوئی بینک لون دیتا نہیں ہے۔ وہ دوسرے ہمارے جو اسناشری بھائی ہیں ان کا جو مرکز ہے، ان کے جو اور لوگ ہیں وہ سپورٹ کرتے ہیں، ہمارے لوگ ہمیں سپورٹ نہیں کرتے، اس لیے ہم لوگ قابل ذکر کاروبار کر نہیں سکے، یا ہم یا تڑ نہیں ہو۔ یا ہم اس طرح وہ کام کر نہیں سکے۔ ان میں میرے ساتھ ہم ایک دو پارٹیز ہم ان لوگوں سے آگے نکل گئے تھے، لیکن ہم اپنے لوگوں نے ہی ہمیں مار دیا، اچھا خراب کر دیا۔ یہ بڑا خطرناک ہے سر، یہ جو اسپیکٹ آپ بتا رہے جی ہیں۔ ایک جو چیز میں دیکھتا ہوں سر، ہماری جو تنظیمات ہے یہاں پہ، ولیج اور ویمن آرگنائزیشنز، شروع میں جب سے مطلب میرے خیال ہے 85 میں کھلا تھا نا موٹر، جی 1985 کی بات ہے، اس کے بعد سے جب دیکھیں 86 میں، جی تو اس کے بعد سے لے کے جب ہم دیکھتے سر تو یہ بہت سارے ہمارے لوگ تنظیمات سے لون بھی لے کے نکل گئے تھے، اور اس کا مس یوز بھی ہوا شاید اس سائٹ پہ جا کے، اور واپس بھی نہیں لا سکے، اور بہت سارے تنظیمات اس سے ڈیفالٹ بھی ہو گئے۔ جی کیا مطلب آپ اس سے اتفاق کرتے میں بتاتا ہوں اس کو۔ ایسا ہوا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جو معاشرہ معاشی طور پر ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے، انٹرپرینیورشپ ڈیولپمنٹ کے، انٹرپرینیور مثلا آپ ایک درخت لگاتے ہیں، درخت کو پانی دینا ہوتا ہے، کھاد ڈالنا ہوتا ہے، پھر درخت بڑا ہوتا ہے، جانوروں سے بچانا ہوتا ہے، وہ جا کر اس کو پالنا ہوتا ہے، اچھا جناب اس کو پراپر وقت پر پانی ملے۔ اسی طرح آپ کا کمپنی بھی انٹرپرینیور ہے۔ اچھا جب ایک معاشرہ یا ایک ایریا نیا نیا ترقی کر رہا ہوتا ہے تو اس میں بزنس ٹریننگ ضروری ہے، تربیت ضروری ہے، کاروباری تربیت ضروری ہے۔ تو جب یہ تنظیمیں بن گئی تو بدقسمتی یہ ہوا کہ تنظیمیں زیادہ ڈیفالٹ کر گئی۔ میں ایک کوآپریٹو سوسائٹی کی ذکر کروں گا۔ چائنا روڈ کھلنے سے 2-3 سال پہلے خیبر کا ہمارا ایک دوست ہے طاہر صاحب، وہ شاید اکانومی پلاننگ بورڈ میں تھے، ملازم میں ان کا فرمان لے کر آ گیا کہ نہیں جی آپ لوگ سوسائٹیز بناؤ، ملٹی پرپز کوآپریٹو سوسائٹیز، اور پھر چائنا کا روٹ کھلنے والا ہے تو جناب وہاں سے آپ کاروبار کریں۔ تو ایک سوسائٹی میں نے بھی بنایا، بلکہ بنا ہوا تھا، اس کو فعال کر کے چلانا شروع کیا، کس نام سے؟ ششکٹ ملٹی پرپز کوآپریٹو اچھا سوسائٹی۔ تو یہاں یہ کب کی بات ہوگی سر؟ یہ سن 82-83 کی بات بہت پرانی۔ جی۔ تو پھر 88-89 تک ہم نے وہ چلایا، پھر میں نے 89 میں وہ دے دیا، 88 کے بعد وہ دوسرے لوگوں کو دے دیا، تو انہیں 2-3 سال کے اندر اندر وہ ختم کر کے
बड़े बड़े रजिस्टर थे, वो रजिस्टर भी गुम गए हैं। तो ओहो। मैं दुकान, आपको याद आता है कि हाँ, ये वाकई में ये मल्टीपर्पज सोसाइटीज की जो दुकानें हर जगह पे होती थी, अभी जी याद आ जी, रहा है बिल्कुल। अच्छा, ये छोटे भाई गाड़ियों का टायर ट्यूब भी ठीक करता हाँ था हाँ, और एग्जैक्टली बुखारियाँ भी एग्जैक्टली बनाता था। एग्जैक्टली, इमाम तो अरबिक साहब ना। इमाम एयरबैग, और उसके साथ वाली जो दुकान थी वो सोसाइटी की दुकान थी। अच्छा। तो फिर जब मैंने उनका हवाला किया तो बदकिस्मती ये हो गई कि जनाब वो उन्होंने मेरी दुकान भी बेच दी और सोसाइटी भी ख़त्म कर दी। हम्म। तो उसमें हमारी क्या कहेंगे, बदनीयती शामिल है। हम लोग नेक नियत नहीं है, मुखलिस नहीं है, हम्म। अपने काज के लिए, हम्म। अपनी कम्युनिटी के लिए, अपना मसलक के लिए हम वी आर नॉट लॉयल टू आवर काज, हम्म। लॉयल नहीं, वो वफादार नहीं, सही सही। इसलिए ये सोसाइटीज खराब हो गई। बिल्कुल, एक ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपने जी समझा। जी। लेकिन अगर हम देखें सर, ये सोसाइटीज का जो क़याम है ये 1950s में सर सुल्तान मोहम्मद शाह के दौर से मतलब देख रहे होते हैं, हाँ, तो वो काफी इस तरह से नाकाम भी रहे वाकई में। बहुत सारे ना, मसलन कुछ सोसाइटीज़ अभी कामयाब हैं, अभी थ्रिफ्ट सोसाइटी है, बेहतरीन बैंकिंग कर रहे हैं। अच्छा, इसी तरह कुछ और सोसाइटीज़ हैं उनजा में, वो बिल्कुल कामयाब जा रहे हैं। तो मैंने सुना ये हमारे गानिश कबीले के का भी एक सोसाइटी है, तो उन्होंने कोई 12-13 करोड़ रुपये लोनिंग किया हुआ। अच्छा अच्छा, किस आ, नाम से सर ये? कबीले गानिश मल्टीपल अच्छा कोऑपरेटिव अच्छा सोसाइटी अच्छा के अच्छा। नाम से। ये कोऑपरेटिव बैंक के पहलू में इस तरफ उनका जो हम्म। बैंक का दफ्तर है। सही सही। तो इस तरह अभी कुछ हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे जो अनपढ़ बरादरी है, बहुत सारों ने बहुत अच्छे पे काम किए हैं, तो बहुत सारों ने बहुत पे काम बिगाड़े भी हैं। लेकिन अभी जो हम पढ़े लिखे जो लोग हैं, हमारी जिम्मेदारी होती है कि जनाब हम उन मामलात को बेहतर तरीके से चलाएं, को अच्छाई की तरफ ले जाएं, बेहतरी की तरफ ले जाएं। तो लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता हमारी। बहुत ज़बरदस्त सर। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरे मोहतरम उस्ताद जिस अंदाज से चीज़ों को बताते आ रहे हैं अपने मतलब यानी 1950 से अब तक, यानी आ रहे हैं। अब आगे हम बढ़ेंगे जो लास्ट अभी मतलब यानी सबसे लास्ट डिकेड है उसकी तरफ भी आ जाएंगे जहाँ पे अताबाद का डिज़ास्टर होता है। लेकिन एक अहम एस्पेक्ट जो इन्होंने यहाँ पे बताया, वो ये सोसाइटीज़ के कोलैप्स होने का या कामयाब होने के हवाले से ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हमें देखना होगा कि वाकई में इस पे एक थॉरोली रिसर्च चाहिए कि 1950 से ऑनवर्ड जो ये सोसाइटीज़ क़याम में आ रहे होते हैं और नाकाम हो रहे हैं या कामयाब हो रहे हैं, ये कॉजेस या मतलब उसके जो ना क्या मतलब पीछे रीजंस है, उनका खोज लगाना बेहतर अंदाज से थोरोली क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव लेवल पे इनका स्टडी बहुत ही ज़रूरी है। और उम्मीद है कि जो भी मतलब यानी हमारे यूथ में से या यंग जनरेशन में जो भी मतलब सामने आ रहे होंगे रिसर्च में, वो ज़रूर इस चीज़ को आप देख लेंगे और ये बेहतरीन जो है ना नमूना सामने आ सकते हैं इस हवाले से। सर आगे बढ़ते हैं। अगरचे टाइम भी थोड़ा सा प्रॉब्लम में जाएंगे, ये शाम हो जाएगा फिर लाइट का भी इशू बन जाएगा। तो आगे हम बढ़ते हैं। अगरचे एक तो सेक्टेरियन इशू के हवाले से आपने तज़किरा फरमाया और 2005 का भी वो आगा और ज़ियाउद्दीन मरहूम को भी जिस तरह से मतलब यानी असिस्नेट किया। असैसिनेट किया गया वो भी है। और उस पर काफ़ी सिलेबस वाला इशू भी आगे। लेकिन आगे जब बढ़ते हैं तो 2010 का जो मामला है, 4 जनवरी 2010 जी अताबाद का ये डिज़ास्टर या गरियट का जो जी। डिज़ास्टर है, ये सामने आ जाता है और इसमें जो इश्यूज आ रहे होते हैं उस हवाले से भी अगर आप तज़किरा फरमाएंगे। और जो एक स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशन और मामला इन लैंड के हवाले से है, जो ज़मीनें बेची जा रही है, वो हम एक अलग क्लिप में सामने ज़रूर इस पर बात कर लेंगे। लेकिन थोड़ा सा इसको अगर समराइज़ कर लेंगे, एक तो नेचुरल डिज़ास्टर सामने आ गया, उसके बाद फिर जो ह्यूमन लेड डिज़ास्टर या जो इंसान के अपने किए हुए फिर मतलब यानी डिज़ास्टर सामने आ गए, डिज़ास्टर भी डिज़ास्टर, उस हवाले से अगर आप तज़किरा फरमाएंगे। सर इसमें ऐसा है, मैं बदकिस्मती कहूँगा जो हमारी लीडरशिप है। अगर हम ये कहेंगे उनके पास आगाही थी, तो आगाही के लिए वो हज़ारों लाखों डॉलर देकर
ताजिकिस्तान से बंदे मंगाए, ये फोकस वालों ने, और फिर उसने कहते हैं कि अपने पैर से निशान लगाया था, लकीर लगाया था कि इधर से यहाँ से ये गिर जा, और गरेगट वाले कहते हैं वही गिर गया। ओए होए, तो गरेगट वालों ने उनसे पूछा कि जनाब आपके पास कोई मशीन कोई नहीं है? जियोलॉजिस्ट है? वो जो जियोलॉजिस्ट था उसने कहा मैं सर से पैर तक तो मशीन हूँ, आपको मैं नजर नहीं आ रहा हूँ, मैं मशीन हूँ। तो और वहां से वो जमीन गिर गई। तो बदकिस्मती ये हुआ, यानी 2001-2 की बात होगी एक उनको दो की बताया। बात। अच्छा, तो इस वक्त जो डेब्रिस बना हुआ है, जहाँ पर ये ब्लॉक हुआ है, वहाँ नीचे मैं चाइनीज के साथ ठिके करता था ये सड़क का, तो पत्थर में जमा कर रहा था चाइनीज के लिए। तो 700 ट्रैक्टर लोड पत्थर एक जगह पर मैंने जमा किया, वो सड़क के साथ लाइन लगाकर वो देवा जैसा बनाकर, और मैं देखता था कि किस तरह गिर सकता है, लेकिन अल्लाह का निज़ाम, वो पत्थर गिर गया। वो जो नीचे ज़मीन के नीचे प्लेटें हैं वो शायद हिल गई या क्या हुआ, मैं उसका माहिर तबकातुल अर्ज़ नहीं हूँ, लेकिन वो गिर गया। जब वो गिर गया तो उन जिम्मेदार लोगों की जिम्मेदारी थी आकर हमें आगाही देते। उस वक्त हमारी ज़मीनें 2,90,000 रुपए का कनाल ज़मीन की कीमत थी यहाँ शुष्क। तो हम यानी आम आदमी के पास ये एक आरएसपी की वजह से बहुत सारे जंगल, लोगों ने दरख्त, जंगली दरख्त भी लगे हुए थे जनाब, खुबानी के यानी दरख्त भी है। एफोरेस्टेशन किया हुआ। जी। तो और आपके पर्सनल नोटिस में होगा कि ये शुष्क देर का लेट आबादी है। 1905 में तो यहाँ पानी जारी हो गया। गुलमित बहुत पुरानी आबादी है। तो लोगों में ज़मीन तकसीम दर तकसीम के अमल से गुजरा नहीं था, तो लोगों में लैंड होल्डिंग ज़्यादा था, जिसकी वजह से लोगों के पास दरख्त ज़्यादा थे। तो वो दरख्त काट कर वो बेचते मार्केट में, तो जनाब अपने लिए किसी मुनासिब जगह पर मकान बनाने के लिए ज़मीन खरीद सकते थे, जब ये चिलास का डैम का पेमेंट हुआ नहीं था। जब डैम के पेमेंट से पहले गिलगित शहर के आसपास देहातों में लाख, 1.25 लाख या 1.5 लाख रुपए में एक कनाल ज़मीन दस्तियाब थी। लेकिन बाद में जब वहाँ पर पेमेंट होगी तो चिलास के भाइयों का रश हुआ इधर, फिर वो ज़मीन गया जनाब 30 और 40 लाख रुपए, आजकल तो 50-60 लाख तक चला गया। तो अभी हमारे लिए वो ज़मीन खरीदना मुमकिन नहीं रहा। तो उस वक्त हमारे लिए बहुत आसानी थी कि हम वहाँ पर अपनी ज़मीन खरीद सकते थे, और इस जो हमें झटका लगा इस झील की वजह से, हम उस जेर को बर्दाश्त कर सकते थे आसानी से। तो वो हमें तो पता नहीं चला कि हम किन मसाइल से हमें दो चार होना है। अलबत्ता फोकस के जो माहिरीन थे जिनको इदारों ने लाया था, उनको तो पता था कि ये सूरत हाल सामने आ सकती है। तो उस मुतवक्को सूरत हाल से निपटने के लिए हम कोई प्रिकॉशनरी मीजर्स अपने लिए बंदोबस्त